جلالپور بٹنگا کے نوہائی گاؤں بنگڑ نو میں مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے چودھری شوکت علی پٹی، ایم پی اے میاں محمود جعفر تارڑ، سینئر رہنما پی ٹی اے چودھری سکندر نواز پٹی، سابقہ ایم پی اے میاں انتصار حسین پٹی نے سوئی گیس کا شاندار افتتاح کیا اور اس عظیم کاوشوں پر اہل علاقہ کی عوام نے اپنے قائدین کا شکریہ ادا کیا۔ چودھری شوکت علی پٹی کا کہنا ہے، ہم حلقہ این ایس تاسی کے تمام گاؤں میں سوئی گیس گھر گھر فراہم کریں گے۔ ہم ضلع میں تعمیر و ترقی کے سفر کو ایک بار پھر دوبارہ شروع کر رہے ہیں۔ ہمارے دروازے عوام کے لیے ہمہ وقت کھلے ہوئے ہیں۔ ہم حلقے کی تمام محرومیاں دور کر کے اور عوام کو ہر سہولت فراہم کریں گے۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ الیکشن میں وعدہ کیے تھے، اب وہ میں وعدے پورے کروں گا۔ ہم تعلیم اور صحت کو بہتر کریں گے اور عوام کے لیے روزگار کے بہتر موقع فراہم کریں گے۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔